عید کی تیاری اگر شعبان میں کر لیں, عید کی تیاری جو کپڑے وغیرہ, تو اس میں یہ ہوگا کہ رمضان کا آخری عشرہ جو ہے, آپ کو معلوم ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا تھی, آخری عشرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی جاگتے, اہل خانہ کو جگاتے, اور نیکیوں میں جتنی شدت آپ کی اس رمضان کے آخری عشرے میں ہوتی وہ سال بھر میں کہیں اور نظر نہیں آتی, اور ہماری جتنی شاپنگ اور خریداری رمضان کے آخری عشرے میں ہوتی ہے, اور جتنے بازار ہمارے آباد ہو جاتے ہیں وہ کہیں اور نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, وہ بھی ایک ضرورت ہے, لیکن ہم اس ٹرینڈ کو بدل بھی تو سکتے ہیں, اس کو رمضان کے آخر میں کرنے کے بجائے شعبان کے آخر میں لے آئیں, تاکہ آپ کا عبادت کا وقت جو ہے وہ بازاروں میں ضائع نہ ہو.